دیکھ کر خانہ کعبہ کو یوں آنکھوں کے قریب کیفیت دل میں تلا تل امت آئی ہے کیفیت کی تلا تم سی امت آئی ہے للہ الحمد کے قسمت یہاں لے آئی ہے للہ الحمد کے قسمت یہاں لے آئی ہے گائز آئی پریڈ فار یو ایچ آف یو وتھ نیم ایچ اینڈ ایوری ون مینی ٹائمس سو مے اللہ لسن ٹو آور پریئرس یو پلیز سیم ٹائم کیپ پرینگ اینڈ لیٹس میک اے سونامی آف پریئرس اینڈ ٹرائی مے بی لسن اللہ لسن ٹو آس